मुबारक के सिलसिले में इससे पहले चंद बातें आपसे की गई और आज भी इसी सिलसिले में जो भी बातें आपकी खिदमत में पेश करना। सबसे पहली बात यह है कि जब काम कर पड़ता है तो जी लगने लगता है। बच्चे को आज स्कूल में आप दाखिल कीजिए, 2 दिन 1 दिन रोएगा रोएगा, फिर जब पढ़ने में वो चलने लगेगा तो फिर उसका जी स्कूल में लगने लगेगा। दिमाग में अगर कोई आदमी 25 मरतबा जाए तो जाने से पहले 50 ख्याल आए कि हम क्या कर रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं, क्यों जा रहे हैं, क्या मकसद है। लेकिन अगर जाने लगेगा तो उसी में रच बस पाएगा। 3 दिन इस काम के लिए काफ़ी होते हैं। इसलिए निसाब जमात में जो है उसमें 3 दिन भी आते हैं, 10 दिन भी आते हैं, 40 दिन भी आते हैं। इसी तरीके पर रमज़ान के महीने में जैसे जैसे दिन आगे बढ़ते जाए ये समझना चाहिए कि अब हमारा जी कुछ लग रहा है या जी हट रहा। अगर जी लग रहा है तो मकबूलियत की अलामत, और अगर जी हट रहा है तो समझना चाहिए कि मामला गड़बड़। आप नमाजों में अंदाजा कर लीजिए, अल्लाह ताला हिदायत दे। ये 5 बातें जो लोग पढ़ रहे हैं, जो लोग पढ़वा रहे हैं, कोई बुरा लफ्ज़ नहीं कहता, यही कहता हूँ अल्लाह हिदायत। क्या मतलब जब पूरे रमज़ान में सिर्फ 6 दिन जितने दिनों में कुरान मजीद होगा और उनके दिन की तरावी क्यों आखिरकार मजाक उड़ाने में तरावी सबसे पहले शुरू होती है और सबसे पहले खत्म होती है। आप देखिए कि रमज़ान मुबारक के महीने में सबसे पहले तरावी और रमज़ान के अमल में सबसे पहले तरावी खत्म हो। अभी 29 तारीख है, चाँद 28 तारीख है। चाँद होगा या नहीं होगा ये तो 29 को पता चलेगा, लेकिन अगर 28 को हमने सहरी खा ली है तो सबसे पहले तरावी पढ़ी, उसके बाद सहरी खाई। अब रात होगी तो पता चलेगा कि चाँद हुआ या नहीं, ये याद 30 का तो सबसे पहले खत्म हो। तरावी कोई मामूली चीज़ नहीं। कुरान मजीद पढ़ा जाए, अगर कहीं 2 बार हो रहे हैं तो इसके लिए इंशाअल्लाह कुछ इरादा है, इतना साल से अगर जिंदा रहा तो इसके लिए मुहिम चलाएंगे कि कहीं पर भी ऐसा ना हो कि कुरान ख़त्म होने के बाद फिर अलग तरह के ऐसे होते कोई पढ़े कुरान चले। अगर 2 हिस्से हैं मस्जिद में तो साथ साथ नीचे भी हो कुरान, ऊपर भी हो कुरान, न फिर पढ़ने में कोई मुजाहरा नहीं। अल्लाह ने चाहा, अल्लाह ताला ने अगर जिंदा रखा। इसलिए न मालूम कितने हाफिज हैं खाली पड़े हुए, उनको कोई मस्जिद नहीं थी। तकिए की मस्जिद जो हमारे बुजुर्गों की मस्जिद, लाइब्रेरी की, वहाँ इस वक्त 4 बच्चे कुरान मजीद पढ़, आधा पारा कोई पढ़ रहा है, पाँव पारा कोई पढ़ रहा है। अब आपको मालूम तरावी तो हो रही है, ठीक है, लेकिन जो आधा पारा पढ़ रहा है वो आधे ही पारा याद करेगा, आगे नहीं याद करेगा, पीछे नहीं याद करेगा। ये तो मैं जानता हूँ, जो हाफिज लोग हैं ये जानते हैं और लोग जानते हैं। तो क्या मतलब कुरान मजीद का हिफ्ज़ खत्म हो रहा है। अगर कुरान मजीद का हिफ्ज़ खत्म हो रहा है तो समझो क़यामत आ रही है। इसलिए कि कुरान का बाकी रखना अल्लाह की जिम्मेदारी। अल्लाह ने जिसको इतना शौक है, कितने हाफिज मैं अगर कहूँ तो शायद मुबालगा न होगा कि 95-90% ऐसे हाफिज हैं जो सिर्फ रमज़ान में कुरान। जब कुरान के माने है बार बार पढ़ी जाने वाली किताब। कुरान के माने यही कि जो बार बार पढ़ी जाए। और हम लोग हैं, और एक साहब हमारे बचपने में 5 बारें पढ़ते। सुबह मुलाकात हुई, किसी से बैठे चाय पी रहे हैं, खाना खा रहे, हाफिज साहब आप दिन में खाना खा रहे, क्या रोजा नहीं है? मैंने आप अजीब बात है, मैं 5 बारें भी पढ़ूँ और रोजा भी रखूँ, काम एक साथ नहीं। कितने बड़ी बेतौफीकी है और कितनी बड़ी हिदाई है, कहना चाहिए। अल्लाह का काम है, अल्लाह का कलाम है, अल्लाह के लिए रोजे हैं, अल्लाह के लिए रमज़ान है, अल्लाह के लिए जब पढ़े। और अगर किसी का कारोबार फेल होने लगता है तो वो दुकान पर कब जाता है? दुकान ही नहीं चलती तो जाके क्या करें? चलो आज 8 बजे चले गए,
آج 9 بجے چلے گئے، آج 10 بجے چلے گئے، اور کسی کا کام خوب چلتا ہے وہ سویرے سے دکان پہ ہوتا ہے، کیوں؟ اس کا جی لگ رہا ہے، کام ہو رہا ہے۔ تو رمضان جو پہلے دن کیفیت تھی وہ آج نہیں، اور جو آج کیفیت ہے آگے دیکھ لیجیے گا وہ نہیں رہی۔ اللہ کے بندوں، کوئی اچھا کام شروع کرنے کے بعد اس کو سست نہیں کیا جاتا۔ کھانا ایک دن کھاتا ہے آدمی، طاقت ہوتی ہے، پھر دوسرے دن بھی کھاتا ہے، پھر تیسرے دن بھی کھاتا ہے۔ کھانا چھوڑ دینا، اگر کسی کا کھانا چھوٹ جائے تو 50 مرتبہ لوگوں سے کہا آج تو میں نے کھانا بھی نہیں کھایا، آج تو میں نے کھانا بھی نہیں کھایا، کیا مصیبت۔ کیوں؟ کھانے کو ہم ضروری سمجھتے ہیں۔ رمضان جو ہے وہ ہمارے نفس کا علاج ہے۔ جو ہمارا نفس جو ہے وہ موٹا ہو رہا ہے، مضبوط ہو رہا ہے، اس کا علاج ہے۔ تب تو پانی کو منع کیا گیا، تب تو کھانے کو منع کیا گیا، ورنہ پانی جائز ہے، لیکن اس وقت ہمارے لیے، آپ کے لیے حرام۔ کھانا جائز ہے، کھانا ضروری ہے۔ اگر کوئی آدمی بھوکا ہو اور پریشان ہو، نہیں کوئی چیز مل رہی تو جان بچانے کے لیے مردار کھا لے، لیکن اب اس وقت اگر کہا جائے نہیں بالکل حلال نہیں، ہمارے لیے حرام۔ یہ ایکسرسائز جس طریقے سے آدمی محنت کرتا ہے، جسم مضبوط ہو جائے، اسی طریقے سے تقویٰ پیدا کرنا۔ کیا مطلب؟ اللہ سے قربت۔ یاد رکھیے تراویح کی نماز جو سنت مؤکدہ ہے مہینہ بھر تک، اس میں 40 سجدے، 40 مرتبہ اللہ کے سامنے اپنی گردن کو ڈالنا ہو، اور ایک سجدے کی کیفیت اگر کسی کو معلوم ہو جائے تو ساری عمر سجدے پر پڑا۔ سجدہ کتنی بڑی چیز ہے اللہ تعالیٰ کی طرف۔ لکھا ہے امام علامہ آلوسی صاحب روح المعانی نے بڑی عمدہ بات، سننے کے لائق ہے، غور کرنے کے لائق۔ فرماتے ہیں اللہ کے لیے، اللہ کے لیے بندہ اشرف الاعضاء کو احمد الاشیاء کے سامنے پیش کر دیتا ہے۔ آپ نہیں سمجھتے؟ سب سے اعلیٰ چیز سر ہے، سب سے اعلیٰ چیز سر ہے، اور سب سے گھٹیا چیز زمین۔ زمین پر پیر رکھتا ہے، جانور چلتے ہیں، خراب جانور، حلال جانور، سب زمین پر چلتے ہیں۔ اللہ کے لیے سب سے اعلیٰ چیز کو زمین پہ ڈال دینا، اس کا نام ہے سجدہ۔ کتنا خوش ہوتا ہے اللہ، کتنا خوش ہوتا ہے۔ ذرا پڑھیے آپ کتابیں فضائل اعمال دیکھ لیجیے، اسی میں مل جائے گا کہ اللہ تعالیٰ کتنا خوش ہوتا ہے، اور ہمارا جی اگر اس میں نہ لگے سمجھیے ہمارا سجدہ ایسے۔ اور ایک واقعہ بس اس کو بات ختم، بات تکمیل ہو جائے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کہیں جا رہے ہیں، راستے میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے وحی نازل ہوئی۔ وہ کہا کہ کہہ دو اس بندے سے کہ تیری عبادت قبول نہیں۔ کہہ دیا ایک آدمی دن رات پڑا رہتا تھا، اللہ کے لیے عبادت کیا کہ جو بھی طریقہ ہوگا اس زمانے میں عبادت کا۔ حضرت موسیٰ واپس آئے، دیکھا کہ وہ اسی کام میں لگا ہوا۔ تو اس سے کہا تجھے تو اللہ نے کہا کہ تیری عبادت قبول نہیں، تو عبادت کیوں کر رہا ہے؟ تو اس نے کہا میں تھوڑا قبول کرنے والا ہوں، قبول کرنے والے وہ ہیں۔ یہ تو بتا دیا تھا اللہ میاں نے آپ کے ذریعے کہ قبول نہیں ہے، لیکن یہ نہیں بتایا تھا کہ پھر میں کیا کروں۔ جب تک نہیں بتایا کہ میں کچھ نہیں کروں تو میں تو وہی کرتا رہا ہوں کہ جو کرے قبول کرے یا نہ کرے۔ اسی وقت اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ سے کہا کہ تو تیری وہ والی عبادت ہے کہ قبول ہو، یہ بھی قبول۔ اللہ تعالیٰ دکھاتا ہے دنیا میں لوگوں، ہم لوگوں کو اگر توفیق ہوئی ہے مسجد میں آنے کی تو مسجد میں آتے رہیں۔ یہ نہیں کہ رمضان کے مہینے میں تو اور زیادہ۔ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حدیث موجود ہے کہ جب آخر رمضان ہو جاتا تھا شمر ازار، تو آپ جسے کہتے ہیں، لوگ کہتے ہیں لگوٹ کس لینا، وہی حال ہوتا تھا کہ آپ نیکیوں کی طرف کثرت سے آپ بخشے بخشائیں، آپ بخشے بخشائیں، نہ چھوٹا گناہ نہ بڑا گناہ، تو گناہ وہی نہیں آپ سے، اور آپ اس طرح لگے، اور ہم جو گناہوں کے اندر ہیں، اوپر ہمارے گناہ، اگر ہم کو کوئی دیکھے تو گناہ دیکھے، اگر ہم کو کوئی دیکھے تو گناہ دیکھے گا، اس لیے ہم گناہوں کے اندر پڑے ہوئے ہیں، اور ہم مسجد سے گھبرا رہے ہیں، نماز جماعت سے گھبرا رہے ہیں۔ اللہ ہماری نصرت فرمائے، اللہ ہماری مدد فرمائے، اللہ ہم کو ہدایت دے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔
نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. لا إله إلا الله الحي القيوم سبحان الله رب العرش العظيم. نسألك من عباد رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل والسلامة من كل اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاحا إلا أعدتها يا أرحم الراحمين. اللهم اكتب بنا في التيسير كل ياسين فإن التيسير كل ياسين عليك يسير. آمين يا رب العالمين.